अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सवाबी जलसे के बाद पीटीआई क़यादत पर काफ़ी तनकीद हो रही थी कि ये धोखेबाज हैं, ये खान से वफ़ादार नहीं हैं, ये कंप्रोमाइज़्ड हैं, ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिले हुए हैं। जब खान ने कहा था कि आपने सवाबी जलसे के अंदर अगले लाहे अमल का ऐलान करना है, तो फिर इन लोगों ने क्यों इमरान खान पर छोड़ दिया? ये चाहते ही नहीं है कि इमरान खान की रिहाई हो, लिहाजा आज इस पर इमरान खान ने सबकी बोलती बंद कर दिया। एक तो सलमान अकरम राजा जब आज अडियाला जेल से बाहर निकले तो उन्होंने कहा कि हम तो सोच ही नहीं सकते, हम सोच भी नहीं सकते कि हम खान के साथ धोखा करेंगे। जो सवाबी जलसे के अंदर हमने ऐलान किया या जो कुछ अनाउंस हुआ वही हमारा लाहे अमल था। इमरान खान की हिदायत के मुताबिक हम चल रहे थे। अब तो खान तक टीवी की भी रसाई है, डॉन अखबार भी पहुंच रहा है, लिहाजा अब खान साहब तक मुकम्मल इंफॉर्मेशन पहुंच रही है। हम खान से कुछ छुपा नहीं सकते, खान को पहले से पता होता है। दूसरे नंबर पर इमरान खान ने जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की, क्योंकि आज अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड वाला केस था, अलकादिर ट्रस्ट केस, जिसके अंदर बताया गया कि क्योंकि ये 3500 सफ़ात की रिपोर्ट है जो खान साहब ने पढ़नी है और उसके बाद 79 सवालों के जवाबात देने हैं और फिर जो बरीयत के हवाले से फ़ैसला है वो भी अभी आपने नहीं किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हिदायत के मुताबिक। लिहाजा पहले आप वो फ़ैसला कर लें, हमें टाइम दें कम अज़ कम 1 हफ़्ते का, तो उसके बाद आप इस केस की समाअत कर लें। लिहाजा अब कोई लंबा चौड़ा वक्त तो नहीं दिया गया, सिर्फ 2 दिनों का वक्त दिया गया है। 13 नवंबर तक समाअत मुलतवी हुई है और 13 को अब दोबारा खान से 79 सवालों के जवाब मांगे गए हैं और गालिबन कल 12 को बरीयत के हवाले से भी फैसला सुना दिया जाएगा। दूसरी जानिब खान की जानिब से जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की गई, खान साहब कहते हैं कि सवाबी जलसे में हमने लाए अमल दे दिया है, इस बार हमारे लोग वापस घरों में वापस नहीं जाएंगे, यानी इस दफ़ा पीछे हम नहीं हटेंगे। हमारा एहतजाज आइन जमहूरियत और आज़ाद अदलिया की बहाली और हमारे बेगुनाह कारकुनान और रहनुमाओं की आज़ादी तक जारी रहेगा, यानी इस दफ़ा पीछे नहीं हटेंगे, एहतजाज रुकेगा नहीं। आइंदा चंद रोज़ तक मुकम्मल तैयारी के साथ मार्च की तारीख मैं खुद दूंगा, यानी लंबा चौड़ा काम नहीं होगा, अगले चंद दिनों में ही मार्च की तारीख का मैं खुद ऐलान कर दूंगा। पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए मैं हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हूँ। तहरीक इंसाफ के ओहदेदार, मेंबरान असम्बली, नाज़मीन टिकट होल्डर्स, वर्कर्स और सपोर्टर्स अपनी तैयारी मुकम्मल करें और ग्राउंड पर मोबिलाइजेशन के लिए काम शुरू करें, यानी आज से ही काम शुरू कर दें, लोगों को मुतहर्रिक करें, लोगों को बताएं कि आप किस तरह गुलाम बन चुके हैं। लिहाजा अगर आप नहीं उठेंगे तो फिर आप ख़त्म हो जाएंगे, आपकी कहानी ख़त्म हो जाएगी। अब तो सारे रिकॉर्ड टूट चुके हैं, क्या अयूब खान का मार्शल, क्या जनरल ज़ियाउल हक का मार्शल, क्या परवेज़ मुशर्रफ का मार्शल। अब सूरत हाल और तरफ चली गई है, हर तरह के हकूक जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट गसब करके उस पर बैठ गई है। अब आपको उठना होगा और हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। फिर इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट, आज इम्कान है कि पाकिस्तान पहुंच जाएगी। अब कौन सी इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है? यानी वो वाली इस्टेब्लिशमेंट जिसके सामने आपकी पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट भी और हुकूमत भी पैरों में बैठ जाती है, झुक जाती है और तमाम मुतालबात मानने को तैयार हो जाती है। IMF, यानी IMF के आज इम्कानात हैं कि IMF की टीम पाकिस्तान आज पहुंच जाएगी और आपको पहले बताया था कि IMF ये मुतालबा कर चुकी है। ज़राए ये बता रहे हैं कि वो कहते हैं कि हमने अडियाला जेल में बानी PTI यानी खान साहब के साथ मिलना है। अब असल मामला ये है कि जिससे नींदें उड़ी हुई हैं, अब क्या करें, खान से मिलना है। वो खान इमरान खान से कोई गारंटी चाहते होंगे, क्या इमरान खान गारंटी देगा? नहीं देगा। पहले भी तो IMF ने गारंटी मांगी थी और खान साहब ने कहा था कि ठीक है हम श्योरिटी देते हैं, हम सबोताज नहीं करेंगे इस एग्रीमेंट को, और साथ ही एक शर्त है हमारी कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराओ। वो इलेक्शंस तो फ्री एंड फेयर नहीं हुए इस दफ़ा। क्या अब बानी PTI मानेगा? नहीं मानेगा, इसलिए नींदें उड़ी हुई हैं। दूसरा वो कहते हैं कि हमने KP के हुकूमत वालों से मिलना है, हमने गंडापुर से मिलना है, गंडापुर की जो फाइनेंस की टीम है उससे मिलना है। अच्छा, क्यों मिलना है? इसलिए मिलना है कि पूरे पाकिस्तान में से जो बेहतरीन परफॉर्मेंस थी वो KP के हुकूमत की थी और बदतरीन परफॉर्मेंस पंजाब हुकूमत की थी। हालांकि प्रेस कॉन्फ्रेंसों के अंदर
ٹی وی پروگراموں کے اندر، جلسے جلوسوں کے اندر یہ شیطان کہتے ہیں کہ یہ فتنہ ہیں، فساد ہیں، کے پی کے سے دہشت گرد آتے ہیں، ہمارے ہسپتالوں میں آ کے علاج کرواتے ہیں، کے پی کے کھنڈر ہے اور پنجاب میں بڑی ترقیات ہیں، پوری دنیا یہاں پہ آتی ہے علاج کروانے کے لیے. یعنی جو سموگ سے لوگ مر رہے ہیں، سانس نہیں لے پا رہے، پورا پنجاب بند پڑا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہماری پرفارمنس بڑی اچھی ہے، سبحان اللہ کیا کہنے، پنجاب کو یورپ بنا دیا. یعنی نعرے ایسے ہیں. حالانکہ اگر آپ ذرا سا سفر کر کے ایران دیکھ لیں، چھوڑ دیں باقی ساری چیزوں کو، چائنا کو چھوڑ دیں، سینٹرل ایشیا کو چھوڑ دیں، یورپ کو چھوڑ دیں، ترکی کو چھوڑ دیں، آپ صرف ایک جنگ زدہ پابندیوں میں جکڑا ہوا ایران آپ دیکھ لیں، آپ ان کا کیپٹل تہران دیکھ لیں، آپ کہیں گے کہ اسلام آباد کیا ہے، لاہور کیا ہے، ہم ہیں کہاں پہ؟ ایران ہم سے 100 سال آگے ہے، ان کی بلڈنگز، ان کا انفراسٹرکچر، ان کی ترقی، ان کی صفائی. یہاں پہ پنجاب میں جی جنگلہ بس چل پڑی ہے، میٹرو بس، اورنج ٹرین چل پڑی ہے، جی بڑی ترقی ہو گئی ہے، کیونکہ لوگوں کا اتنا انٹرنیشنل ایکسپوئر نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ واہ واہ کیا کام کر دیا میاں صاحب نے. وہ کہتے ہیں کہ پی کے والے دہشت گرد ہیں، انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا. ہمارے پاس آتے ہیں، جبکہ آئی ایم ایف والے کہتے ہیں کہ پنجاب والوں، یہ جو جعلی فارم 47 والی حکومت ہے، آپ نے بیڑا غرق کر دیا ہے. اب جو رپورٹ سامنے آئی ہے جو خود اس وفاقی حکومت نے جاری کیا ہے، وہ ذرا سن لیں. وفاقی وزارت خزانہ نے صوبوں کی معاشی کارکردگی پر رپورٹ جاری کر دی، جس کے مطابق بہترین معاشی کارکردگی میں خیبر پختونخوا سب سے آگے ہے. وفاقی وزارت خزانہ کی رپورٹ کے مطابق خیبر پختونخوا نے وفاق کو 103 ارب روپے کا سرپلس بجٹ دیا ہے. وفاقی رپورٹ کے مطابق اس کے برعکس جولائی تا ستمبر پنجاب حکومت کا خسارہ 160 ارب روپے ہے. یعنی کے پی کے کی حکومت 103 ارب روپے بچا کے دے رہی ہے، پنجاب کی حکومت 160 ارب کا گھاٹا دے رہی ہے، خسارہ دے رہی ہے. اب سنیے، پنجاب کا خسارہ 160 ارب روپے ہے اور پنجاب کی آمدن 866 ارب اور خرچہ ہے 1026 ارب. یعنی اتنی آمدن نہیں ہے پنجاب کی جتنا خرچ کر دیا ہے اس مریم نواز کی فارم 47 والی جعلی حکومت نے. جبکہ کے پی کے حکومت کی آمدن تو 300 ارب ہے، لیکن انہوں نے اس میں سے 103 ارب روپے بچا لیے ہیں، بچت کی ہے، اخراجات اپنے کم کیے ہیں، مینج کر لیا ہے. یہی وجہ ہے کہ آئی ایم ایف والے کہتے ہیں کہ ہمیں ان سے ملواؤ، ہم ان سے فارمولا پوچھنا چاہتے ہیں، باقیوں کے لیے وہ رول ماڈل ہیں. تو آج وہ پہنچ رہے ہیں اور حکومت کی یہاں پر ٹانگیں کانپ رہی ہیں. اچھا جی، انٹرنیٹ کی سست روی، فائر وال جو نصب کی گئی، بیڑا غرق کر دیا گیا ہے. ویسے یہ کہتے ہیں کہ آئی ٹی ہب ہم نے بنانا ہے ملک کو، مارچ اپریل 2025 میں ہم نے 5G لانچ کرنی ہے. یہاں پہ 2G نہیں چل رہی، پتھر کے زمانے میں پاکستان جا چکا ہے. لہٰذا انٹرنیٹ کی سست روی اور فائر وال کی تنصیب کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر ہوئی ہے. چیف جسٹس عامر فاروق سینئر صحافی حامد میر کی درخواست پر 14 نومبر کو سماعت کریں گے. کیس کی 3 ستمبر کی آخری سماعت بینچ کی عدم دستیابی کے باعث ملتوی کی گئی تھی. لہٰذا عامر فاروق اب سماعت کریں گے. عامر فاروق کون ہے؟ وہ آپ جانتے ہی ہیں، مہا قسم کے ٹاؤٹ جج ہیں. وہ کیا کریں گے؟ کچھ بھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جسٹ وقت کا ضیاع ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ اس میں سے کچھ بھی نہیں حاصل ہونا. یعنی وہ وی پی این پر پہلے پاکستانی کچھ چلا لیتے تھے باقی چیزیں، اب وی پی این بھی بلاک کر دیے گئے. یعنی یہ مسلسل پیچھے کی طرف بڑی تیزی سے پاکستان سفر کر رہا ہے. پھر جو سوغاتیں 5 ارب کا بجٹ لگا کے ووٹ خرید کے پلاٹوں کے نام پر وکیلوں کو خرید کر جو سپریم کورٹ بار کا الیکشن ہوا، اس کے صدر کی جانب سے آج پہلی پریس سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے، جس کے اندر انہوں نے کہا کہ جسٹس امین الدین خان کو آئینی بینچ کا سربراہ بنانے کا فیصلہ قابل ستائش ہے. یعنی انہوں نے کہا کہ باقی فیصلے چھوڑ دیں، 26ویں آئینی ترمیم ہوئی یا آفریدی آئے اور بہت کچھ ہوا، سب کچھ چھوڑ دیں. جو اصل کامیابی ہے، جو اصل کام ہوا ہے کہ جسٹس امین الدین خان جیسا ہیرا، آئین کو سمجھنے والا، باریک بینی سے سمجھنے والا، قابل انسان، جس نے کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو تسلیم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جج جس نے سپریم کورٹ کی ہی نفی کر دی ہے، اس نے کہا کہ خبردار اس فیصلے پر عمل درآمد مت کرنا. اس ہیرے جج کو بطور آئینی بینچ کا سربراہ بنانا، یہ تاریخ کے اندر وہ کہتے ہیں کہ انوکھا کام ہوا ہے، قابل ستائش ہوا ہے، اور اس کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. یعنی وہی سسٹم کے لاڈلے اب ایک دوسرے کی تعریفیں کر رہے ہیں.
وہی اب معاملہ ہے جیسے خان صاحب نے کہا کہ اب ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، سڑکوں پر نکلنا پڑے گا، اور جب تک فیصلہ کن مرحلے میں ہم داخل نہیں ہوتے، ہم نے اپنے نتائج جب تک نہیں کر لیتے تب تک ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، لہٰذا اس کے علاوہ اب بظاہر کوئی آپشن بچا ہوا نظر نہیں آتا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔